توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے تصحیق کرے صاحب قرآن کی کوئی تصحیق کرے صاحب قرآن کی کوئی تصحیق کرے صاحب قرآن کی کوئی تجویز سزاوار سے قرآن کریں گے تجویز سزاوار سے قرآن کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے سر تن پہ سلامت رہے گستاخ نبی کا سر تن پہ سلامت رہے گستاخ نبی کا سر تن پہ سلامت رہے گستاخ نبی کا ہرگز نہ گوارا یہ مسلمان کریں گے ہرگز نہ گوارا یہ مسلمان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم عشق کے رکھوالے ہیں کٹ جائیں گے لیکن ہم عشق کے رکھوالے ہیں کٹ جائیں گے لیکن ہم عشق کے رکھوالے ہیں کٹ جائیں گے لیکن پورے نہ کبھی کفر کے ارمان کریں گے پورے نہ کبھی کفر کے ارمان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم شمع رسالت کے فدائی ہیں فدائی ہم شمع رسالت کے فدائی ہیں فدائی ہم شمع رسالت کے فدائی ہیں فدائی ثابت سے اب بر سر میدان کریں گے ثابت سے اب بر سر میدان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے آقا کی محبت میں ہے ایمان ہمارا آقا کی محبت میں ہے ایمان ہمارا آقا کی محبت میں ہے ایمان ہمارا ایمان کو ہرگز نہ پشیمان کریں گے
ایمان کو ہرگز نہ پشیمان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے دشمن نے دبی آگ کو خود چھیڑ لیا ہے دشمن نے دبی آگ کو خود چھیڑ لیا ہے دشمن نے دبی آگ کو خود چھیڑ لیا ہے اب راکھ اسے آگ کے طوفان کریں گے اب راکھ اسے آگ کے طوفان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے شریانوں میں جو گرم لہو دوڑ رہا ہے شریانوں میں جو گرم لہو دوڑ رہا ہے شریانوں میں جو گرم لہو دوڑ رہا ہے ہر قطرے کو غیرت کا نگہبان کریں گے ہر قطرے کو غیرت کا نگہبان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے سرکار مدینہ سے وفا ہے تو بقا ہے سرکار مدینہ سے وفا ہے تو بقا ہے سرکار مدینہ سے وفا ہے تو بقا ہے بھولیں گے تو بربادی کا سامان کریں گے بھولیں گے تو بربادی کا سامان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے مردہ ہے جو سالار مگر قوم ہے زندہ مردہ ہے جو سالار مگر قوم ہے زندہ مردہ ہے جو سالار مگر قوم ہے زندہ سر لینے کا سر دینے کا پیمان کریں گے سر لینے کا سر دینے کا پیمان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے توہین رسالت کی جو شیطان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم ان کو مٹا دینے کا اعلان کریں گے ہم بحر بہا دیں گے بحر سمت لہو کے ہم بحر بہا دیں گے بحر سمت لہو کے ہم بحر بہا دیں گے بحر سمت لہو کے تاغوت کو شرمندہ بہتان کریں گے تاغوت کو شرمندہ بہتان کریں گے ہم
हम उनको मिटा देने का ऐलान करेंगे, हम उनको मिटा देने का ऐलान करेंगे। तौहीन रिसालत की जो शैतान करेंगे, तौहीन रिसालत की जो शैतान करेंगे, हम उनको मिटा देने का ऐलान करेंगे, हम उनको मिटा देने का ऐलान करेंगे। इस जुर्म पे खामोश भी है जुर्म से बढ़कर, इस जुर्म पे खामोश भी है जुर्म से बढ़कर, इस जुर्म पे खामोश भी है जुर्म से बढ़कर, अफजाल मुआफिस पे न रहमान करेंगे, अफजाल मुआफिस पे न रहमान करेंगे। हम उनको मिटा देने का ऐलान करेंगे, हम उनको मिटा देने का ऐलान करेंगे। तौहीन रिसालत की जो शैतान करेंगे, तौहीन रिसालत की जो शैतान करेंगे, हम उनको मिटा देने का ऐलान करेंगे, हम उनको मिटा देने का ऐलान करेंगे, हम उनको मिटा देने का।